السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شور مچ گیا شور پاکستان میں. یوٹیوب بین ہونے والی ہے, یوٹیوب بند ہونے والی ہے. کتنوں نے میرے سے رابطہ کر لیا یار, یہ اس پہ بھی ذرا وضاحت کرے یا کوئی آپ تک معلومات ایسی پہنچی ہے. کس چیز کی ٹینشن, نہ ہم لوگوں کے چینل مونیٹائز, نہ ہم لوگوں کے چینل پہ ایڈ چل رہی ہے, نہ ہمارے سبسکرائبر پورے, نہ واچ ٹائم پورا, ہم لوگوں کو کس چیز کی ٹینشن. ایک بھائی وسیم بھائی ہم سے پوچھتا, بھائی یوٹیوب بین ہونے والا ہے. تو وسیم بھائی بین ہونے والا ہے آپ کا بھی میری طرح, نہ واچ ٹائم پورا ہے نہ سبسکرائبر پورے ہیں, تو بہتر یہی ہے صبر. اور اگر بین بھی ہوتی ہے پاکستان میں یوٹیوب تو بالکل ہم کو کیا فرق پڑے گا, تو اسی لیے نو ٹینشن. تو فی الحال یہی ہے کہ بالکل یہ بین نہیں ہوتی, ٹینشن نہیں لے بین نہیں ہوتی, یہ بالکل پاکستان میں یوٹیوب بین نہیں ہوگی, بالکل اس چیز کی ٹینشن نہیں لے, تھوڑا حوصلہ رکھے. تو اگر بین ہو بھی جاتی ہے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, اس کا بھی کوئی نہ کوئی توڑ نکل آئے گا. یہ پاکستانی قوم بالکل جگاڑی قوم, کوئی نہ کوئی ضرور ٹوٹکا نکال لے گی کہ کیسے چلانی ہے یوٹیوب پاکستان میں بھی. تو جو پاکستان سے باہر ہے ان لوگوں کو تو ٹینشن ہی کوئی نہیں ہے, کیونکہ ان لوگوں نے کون سا پاکستان سے بیٹھ کے چلانا ہے یوٹیوب کو, تو اس لیے نو ٹینشن. یہی پوائنٹ تھا, تو جو میری رائے تھی وہ میں نے دے دی, اور جو میرے ذہن میں آیا میں نے کہہ دیا. باقی آپ لوگ جانے, چھوٹے یوٹیوبر جانے, بڑے یوٹیوبر جانے, جن کو زیادہ ارننگ ہو رہی ہے وہی جانے, ہم لوگوں کے پاس تو ابھی کچھ بھی نہیں آیا. تو اس لیے نو ٹینشن, نئی ٹینشن لے لے گا اور نئی ٹینشن دینے گا. ٹینشن نہیں لے, بیان ہوگی پھر دیکھا جائے گا آگے کا سٹیپ کیا ہے. تو اس لیے بالکل فکر چھوڑ دے, نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے انشاءاللہ پھر کسی اور ٹاپک پہ. اللہ حافظ.